बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान एनी बाजवा और आप देख रहे हैं AGN की सहरी की ट्रांसमिशन बरकत रमज़ान। अपने तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। रमज़ान का महीना रहमतों का महीना, बरकतों का महीना, नेमतों का महीना और अल्लाह ताला से ज़्यादा सवाब कमाने का महीना जो है उसमें हम शामिल हैं। और पहला अशरा है वो अपने इख्तिताम की जानिब है। 2 दिन रह गए हैं, फिर हम दूसरे अशरे में दाखिल हो जाएंगे। रमज़ान के हवाले से आप देखते हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म के टॉपिक चलते हैं। जो हमारा आज का टॉपिक है उस पर हम बात करेंगे, वो है रहमत, वो है रमज़ानुल मुबारक की अहमियत और अफादियत क्या है, उसकी अहमियत में क्या क्या चीज़ें आती हैं, क्या क्या चीज़ें हमें शामिल करनी हैं और अपनी ज़िंदगी को आसान और ख़ूबसूरत बनाना है। बात करते हैं रमज़ान की, तो इस्लाम में रमज़ानुल मुबारक का महीना बेहद अहम है, ये हम सबको पता है। ये महीना रूहानी तरक्की और माशियत और मग़फ़रत का महीना है। इसकी जो अहम बातों के बारे में अगर हम बात करें तो रमज़ानुल मुबारक में कुरान का नज़ूल हुआ, उसमें रोज़े रखना, नमाज़ पढ़ना, ज़कात देना, फ़ितराना अदा करना, कुरान मजीद की तिलावत करना, ये सब चीज़ें इसमें शामिल हैं। और सबसे ख़ूबसूरत रात, ख़ूबसूरत दिन हमें मिलेगा लैलतुल क़द्र का, वो दिन भी हमें नसीब हुआ। और रमज़ान के हवाले से अगर हम देते हैं तमाम पैगाम जो हम सब भी जानते हैं, आप लोग भी जानते हैं, जिस तरह रमज़ान में है कि तक़वा और परहेज़गारी बेहद ज़रूरी है, उसके बाद सब्र आ जाता है, हमदर्दी है, ख़िदमत है, तौबा और इस्लाह है। ये चीज़ें जो हैं आप लोगों को भी पता है, हमें भी पता है, पर बार बार जब हम रमज़ान आता है उसमें जब हम बात करते हैं और उसमें कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें क्लिक कर जाती हैं, और जब क्लिक करती हैं तो हमारी ज़िंदगी में बेपनाह आसानियाँ पैदा होती हैं। तो आज अभी थोड़ी देर बाद मैं अपने गेस्ट से भी तारुफ़ करवाऊँगी। जो हमारा आज का जो टॉपिक रहेगा वो रमज़ानुल मुबारक की अहमियत और अफादियत का रहेगा। और यहाँ पे हमारे साथ सबसे पहले जो मौजूद हैं सैयद अलमदीर हुसैन बुखारी साहब, जो कि स्कॉलर हैं, बहुत अच्छे उनसे सवालात होते हैं और बड़ा नॉलेज मिलता है। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, कैसे हैं आप? खुश आमदीद कहेंगे आपको अपनी सहरी के प्रोग्राम में। और जो हमारी बाईं जानिब हैं वो हैं अलहाज हाफिज़ मोहम्मद वसीम नक्शबंदी, बड़े अच्छे नात ख्वां हैं, बहुत खूबसूरत नात पढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपको भी सहरी की ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहेंगे। और मैं चाहूँगी बातों का आगाज़ तो बुखारी साहब रहेगा, पर मैं चाहूँगी नात जो है वो आप हमें सुनाइए। रहमत का है दरवाज़ा खुला, मांगे अरे मांग, देता है करम का सदा, मांगे अरे मांग, देता है करम का सदा, मांगे अरे मांग। रहमत का है दरवाज़ा खुला, मांगे अरे मांग, देता है करम का सदा, मांगे अरे मांग। आ जाएगा तैबा से बुलावा भी किसी रो, आ जाएगा तैबा से बुलावा भी किसी रो, हर वक्त मदीने की दुआ, मांगे अरे मांग, देता है करम का सदा, मांगे अरे मांग, देता है करम का सदा, मांगे अरे मांग। बर जाएगा कश्कोल मुरादों से तेरा भी, बर जाएगा कश्कोल मुरादों से तेरा भी, बन कर मेरे आका का गदा, मांगे अरे मांग, बन कर मेरे आका का गदा, मांगे अरे मांग, देता है करम का सदा, मांगे अरे मांग। सरकार को सरकार से मांगूंगा नियाज़ी, सरकार से सरकार को मांगूंगा नियाज़ी, जिस वक्त भी आका ने कहा, मांगे अरे मांग, देता है करम का सदा, मांगे अरे मांग, दे
دیتا ہے کرم کا صدا مانگے رے مانگے. میں انہوں نے یہاں پر پیش کیا. تو بخاری صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. رمضان کی اہمیت اور رمضان کی فضیلت کے بارے میں ہمیں اور زیادہ بریف کیجئے گا، اس پر روشنی ڈالیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ وہ مہینہ ہے جس کا نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم وآلہ الطاہرین پوری سال انتظار فرماتے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پورا سال بے تابی سے اس ماہ مقدس کا ہے. اولیاء اللہ، سلف صالحین، علماء کرام، اس امت کے صلحاء جتنے اولیاء ہیں وہ اس ماہ مقدس کا اس طرح سے انتظار فرماتے اور اہتمام فرماتے کہ باقی 11 مہینوں کا نہیں ہوتا تھا. اب جیسے ہی رجب المرجب ایک حرمت والے مہینوں میں سے پہلا مہینہ ہے. دیکھا ان عدت شہور، اللہ نے 12 مہینے گنتی کے بنائے اور ان میں 4 مہینے حرمت والے ہیں. ایک رجب، پھر ذیقعد، ذی الحج اور محرم. یہ وہ 3 تو پیدر پہ مہینے ہیں، اور ایک یہ مہینہ رجب المرجب جب آتا تو نبی علیہ السلام دعا فرماتے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. مطلب ہے 2 ماہ پہلے سے رمضان کے لیے کس قدر اہتمام کی اور تیاری. اور پھر نصف شعبان میں آ کے آپ نے ایک خطبہ دیا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو کہ آگاہ رہو کہ ایک ایسا مہینہ تم پہ سایہ فگن ہونے والا ہے. تو رمضان المبارک آ رہا ہے جس کی راتیں سارے سال کی راتوں سے، دن سارے سال کے دنوں سے افضل ہے، جس کی ایک ایک ساتھ افضل ہے، جس میں قرآن نازل ہوا ہے، بے شمار فضائل. ایک طویل خطبہ ہے اور بڑا اہم خطبہ ہے، متفق علیہ خطبہ ہے. اس سے رمضان کی اہمیت و افادیت جو آپ نے الفاظ استعمال فرمائے وہ بڑی واضح ہو جاتی ہے. اور پھر کس تیزی سے اسی رمضان سے پہلے شعبان میں جتنے نبی علیہ السلام نے روزے رکھے کسی اور ماہ مقدس میں نہیں رکھے، محرم میں رکھے. ویسے تو وہ ایام بیعت کا اور پیر کا یہ روزہ رکھتے تھے، ہر چاند کی جو 12، 13، 14 تاریخیں ہیں. لیکن اور اکثر کثرت سے حضور علیہ السلام روزے سے رہتے تھے. اولیاء کرام بڑے بڑے طویل روزے، بڑے ریاضتیں، بڑی مجاہدے بڑے کیے. لیکن رمضان المبارک کی جو خصوصیت ہے، جو آپ کی افادیت ہے، جو اللہ نے اس کو شان بخشی ہے، وہ کسی اور مہینے کو نہیں. اس لیے اسے شہر اللہ کہا گیا. شہر اللہ، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. یہ اللہ نے اس میں ھدی للناس وبینات من الہدی والفرقان. یہ خدا نے سورہ بقرہ مبارکہ میں جب روزوں کا ذکر کیا تو اس میں ساتھ رمضان اور قرآن اور صاحب قرآن 3 چیزیں ذرا آپ دیکھیے، اس کی تواتر سے دیکھیے کہ یہ شعبان، رمضان، قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے معمولات مبارکہ جو تھے وہ اس قدر زیادہ اس ماہ مقدس میں آپ بہت زیادہ روحانی اعتبار سے ہمارے لیے یہ ہے. نبی علیہ السلام تو روحانی اعتبار سے ان منزلوں پہ اس معراج میں فائد ہیں جہاں بشریت کا گمان بھی نہیں گزر سکتا. لیکن صحابہ کرام نے بھی اس کا بہت زیادہ اہتمام کیا. اس میں آپ دیکھیے سحری کا نور، افطاری کا سرور، تراویح کا جتنے بھی رونقیں ہیں مساجد میں، جو اثار، جو قربانی، جو صدقات، جو خیرات، جو خیر خواہی، جو محبتیں جو معاشرے میں آپ دیکھتی ہیں کہ جس طرح سے یہ پھیل جاتی ہیں سب اور مہینوں میں دیکھی نہیں جاتی. ایک علیحدہ سا سکون ہے اس مہینے میں، کیونکہ خدا کی رحمتوں کا نزول. یہ رحمت کا عشرہ چل رہا ہے. بھائی صاحب نقشبندی صاحب نے نعت سنائی ہے، رحمت کا کھلا دروازہ کھلا مانگ ارے مانگ. تو یہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے ہمیں رمضان ملا. جب موسیٰ علیہ السلام، میں آپ سے اس کی افادیت کا عرض کر دوں، جب آپ اللہ سے ملاقات فرماتے تھے اور 40 دن کا توہ طور پہ بھی رہے، جناب ہارون علیہ السلام کو اپنا خلیفہ بنا کے اپنے حقیقی بھائی کو چھوڑ کے گئے امت میں اپنے، اور الواح لکھی ہوئی توریت لے کے آئے وہاں سے اللہ کی بارگاہ سے. تو وہاں انہوں نے کہا کہ ایک عادت ہے کہ کسی پیغمبر سے حضور اللہ نے براہ راست کلام نہیں فرمایا، اور اتنا زیادہ ذکر جتنا قرآن میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے کسی پیغمبر کا ذکر بھی نہیں ہے. اللہ کے بڑے لاڈلے پیغمبر کلیم اللہ، خدا سے کلام کرنے کا شرف براہ راست حاصل ہے. طور پہ نبوت عطا ہوئی اور
बड़ी शानें हैं सरकार की। बेशक। तो उन्होंने एक मरतबा ऐसे ही पूछ लिया कि या अल्लाह, कोई मुझसे भी ज्यादा इस एतबार से खुश नसीब होगा कि जिससे मुझे हम कलामी का शर्फ हासिल है, कलीमुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह, बड़ी शान है। तो अल्लाह ने फरमाया कि मूसा, मैं जब तुम मेरे दरमियान गुफ्तगू आप कर रहे हैं तो मेरे और आपके दरमियान 70 नूर के पर्दे हाइल हैं। अच्छा, अभी पर्दे हाइल, पर्दे नूर के 70 पर्दे हाइल हैं मेरे और आपके दरमियान। और जब आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे, उनकी उम्मत आएगी और वो रमजान मुबारक उन्हें नसीब होगा, और उनके जिस तरह से उनकी ये सारे चेहरे के आसार जो रोजे से नकाब और वो हो जाती है, आंखें धस गई, गाल पिचक गए, पेट साथ लग गए, और इसमें अल्लाह के इश्क में, और जब वो मुझे सजदा करेंगे, अफ्तार के करीब जो दुआ मांगेंगे कबूल करूंगा, और सजदा करेंगे, तेरे और मेरे दरमियान 70 नूर के पर्दे हाइल हैं। उनके दरमियान जब वो मुझे सजदा करेंगे रमजान में अफ्तार के वक्त, तो मेरे और उनके दरमियान एक भी पर्दा नहीं होगा। ये वो रमजान मुबारक है, ये उसकी इफादियत और अहमियत है अल्लाह की नजर में, अंबिया की नजर में, और ये आम उम्मती का हाल ये है। हमारे लिए ये इनामात है। तो सहाबा कराम के लिए, औलिया अल्लाह के लिए, खुद नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम, उनके लिए किस कदर ज्यादा ये मुकाम बुलंद होगा और क्या शानें होंगी इस रमजान महीने के। बेशक, बहुत ही खूबसूरत। अभी नाज़रीन, यहाँ पे बुखारी साहब से बात हो रही थी और भी बहुत सवालात हैं, जानेंगे उनके जवाबात। हमें जो ज्वाइन किया है उसामा सलीम ने, लेक्चरार भी हैं और बहुत अच्छे नात ख्वां भी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है उसामा? उसामा, आपको भी खुशामदीद कहेंगे सहरी की इस ट्रांसमिशन में। तो उसामा भी हमें क्या सुनाने लगे आप? जी, एक कलाम है, शाह साहब हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है, तो उनके तवस्सुल से कलाम है। आँख मेरी उदास रहती है, आँख मेरी उदास रहती है, उनके दर्शन की प्यास रहती है, आँख मेरी उदास रहती है, उनके दर्शन की प्यास रहती है, आँख मेरी उदास रहती है। शाह साहब काबिल गौर शेर है कि ऐसे दिल के नसीब क्या कहिए, ऐसे दिल के नसीब क्या कहिए, किसके? जिसमें यादें अब्बास रहती है, आँख मेरी उदास रहती है, उनके दर्शन की प्यास रहती है, आँख मेरी उदास रहती है। और छोड़ दो मुझको उनकी गलियों में, छोड़ दो मुझको उनकी गलियों में। क्यों? क्योंकि ये हवा मुझको रास रहती है, ये हवा मुझको रास रहती है, आँख मेरी उदास रहती है, उनके दर्शन की प्यास रहती है, आँख मेरी। और हम हैं नौकर
سلیم پنجتن کے ہم ہیں نوکر، میں ہوں نوکر سلیم پنجتن کا، کیوں ایک مستی سی خاص رہتی ہے، ایک مستی سی خاص رہتی ہے، آنکھ میری اداس رہتی ہے، ان کے درشن کی پیاس رہتی ہے، آنکھ میری اداس رہتی ہے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت کلام، اور بخاری صاحب بڑا ہی پیارا لگا ہے جو اسامہ نے سنایا، اور ہر لفظ جو تھا بہت ہی پیارا ادا کیا ہے۔ لکھا ہوگا اگر یہ ہوتا کہ ان کی زیارت کی پیاس رہتی ہے تو یہ زیادہ خوبصورت ہو۔ میں سلیم صاحب سے معذرت سے آپ پڑھیں تو اس کو یہ شامل کر لیں، ان کی زیارت کی پیاس رہتی ہے۔ بس سلیم صاحب کو بتا دیجیے آپ۔ اور یہاں پہ جو ہے ہم ایک اور نعت شامل کرنا چاہیں گے ہمارے ساتھ یہاں پہ وسیم صاحب، آپ ہمیں کیا سنائیں گے؟ اپنی قسمت جگائی میں نے۔ واہ، ویسے رمضان میں ساری قسمت جگا سکتے ہیں، پوری امت کی قسمت جاگی ہوئی جاگی ہوئی ہے، بس دوسروں کی سلائیں نہ اپنی جگا لیں۔ اپنی قسمت جگائے بیٹھے ہیں، اپنی قسمت جگائے بیٹھے ہیں، ان کی محفل سجائے بیٹھے ہیں، ان کی محفل سجائے بیٹھے ہیں، وہ ہمیں بھی بلائیں گے در پہ، وہ ہمیں بھی بلائیں گے در پر، آس ہم بھی لگائے بیٹھے ہیں، آس ہم بھی لگائے بیٹھے ہیں، آج ہم ایسے ہی نہیں آئے، آج ہم ایسے ہی نہیں آئے، ہم تو ان کے بلائے بیٹھے ہیں، ہم تو ان کے بلائے بیٹھے ہیں، ان کے دربار کا یہ عالم ہے، ان کے دربار کا یہ عالم ہے کہ سارے گردن جھکائے بیٹھے ہیں، سارے گردن جھکائے بیٹھے ہیں، ان کے دربار کو سبھی عاشق، ان کے دربار کو سبھی عاشق اپنا قبلہ بنائے بیٹھے ہیں۔ انداز میں یہاں پہ نعت پیش کی۔ اچھا بخاری صاحب مجھے یہ بتائیں، جیسے روزوں کے حوالے سے ہم ان کی اہمیت فضیلت کے بارے میں بات کر رہے ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اس ماہ مقدس کے تقاضے کیا ہیں؟ ماہ
तकाज़े सबसे पहले तो ये है कि रोज़े आप पूरे रखें। जैसे ही रमज़ान का चांद तुलू हो तो उससे पहले नीयत तो कर लें, लेकिन पहली शब को जिसे हम चांद रात कहते हैं उस शब को आपको रमज़ान के पूरे रोज़ों की नीयत करना चाहिए। अल्लाह से दुआ मांगें कि अल्लाह आपको सेहत और सलामती दे, रोज़े रखने की तौफीक दे, तहरीक दे, रगबत दिलाए, ज़ौक़ और शौक़ पैदा करे। अच्छा बुखारी साहब, मुझे ये बताइएगा कि इस माह मुक़द्दस के तकाज़े क्या हैं, हमें क्या क्या करना चाहिए? इस माह मुक़द्दस के सबसे पहले तकाज़े तो रोज़ों का पूरा करना है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमा दिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इसमें जो भी बाकी सब सहर अफ्तार जो कुछ भी है, तरावी, जो शब कदर, जो नज़ूल कुरान, जो इसार, जो ज़कात, जो सदक़ात, जो खैरात, जो वफ़ादारी, जो आपस की गमखारी, जो मुरव्वत, जो चाहत, जो खुलूस, जो प्यार मुआशरे में, जो ये सारा सजा देना है, सबसे अफजलियत फ़र्दियत रमज़ान में रोज़ों की फ़र्दियत। बेशक। तो जिसका नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिसका सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, औलिया अल्लाह, हमारे जितने भी सल्फ़ सालिहीन हैं, अब्दाल, कुतुब, कलंदर, ये सब ये जितने भी इस्लाम के ये हमारे मरातब हैं, हिफ्ज़ मरातब, वो सब इंतज़ार करते थे। तो पहला काम क्या है कि रोज़ा रखा जाए। बेशक। जो रमज़ान को पिकनिक पॉइंट बनाए फिरते हैं, सैर रफ्तार इधर उधर, और कहीं करना कुछ भी नहीं, और शोर ज़्यादा मचाया हुआ, रोज़े पूरे नहीं, तकाज़े पूरे नहीं, एहतराम पूरा नहीं, तक़द्दुस पूरा नहीं, उसमें फिल्में चल रही हैं, उसमें ड्रामे चल रहे हैं, उसमें ताश खेली जा रही है, माशरे में गप्पें लग रही हैं, और इतनी कीमती घड़ियाँ जो कि कायनात की कीमती तरीन घड़ियाँ हैं, जो मताए जान से ज़्यादा कीमती हैं, उनको ऐसे ज़ाया कर दिया जाता है। और पलक झपकते में ये आप देखिए आज 8वां रोज़ा। बेशक। अब ऐसे लग रहा है कि कल ये तुलू और किस तेज़ी से वो चल रहा है, ये सूरत हाल। अभी मुझे बल्कि एक मेरे कलाम मेरी नज़र से गुजरा है, माह से आम दरा आहिस्ता चल, अभी बहुत से कर्ज चुकाने हैं, बिल्कुल अभी रब से तौबा करनी है, अभी पाक रसूल मनाना है, ये मतलब है इस तेज़ी से चल रहा है। तो पहल जो फर्दियत है वो रमज़ान में रोज़ों की है, और हमारे ऊपर नहीं, पहली उम्मतों पर भी रोज़े फ़र्ज किए गए, ये सब के लिए है। हत्ता कि जो आसमानी मज़ाहब नहीं है या आसमानी कुतुब जिनके पास नहीं है, हमारे पड़ोस में भारत में, वहाँ भी आप देखें कि वो भरत रखते हैं, और गरबा चौथ वो जो रखती हैं ख़वातीन, वो भी ये खाना पीना तर्क किया होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। एक ऐसी थेरेपी है पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड। जो मुसलमान नहीं है, जो रोज़े नहीं भी रखते, तो वो भी ऐसे इसके कायल हो गए हैं कि मेडिकली आपको 11 महीने आप खाएं, जो मर्जी करें, 1 महीना फास्टिंग और आपको अभी आपकी जितनी ये मेडिकल एडवाइजर हैं, न्यूट्रिशनर हैं, वो भी ये बता रहे हैं। तो ये अल्लाह ने तो सदियों पहले नबी अलैहिस्सलाम के जरिए ये निज़ाम दिया। तो पहले रोज़े रखें, पहली शब को ही चांद रात को, बजाय इसके कि कोई इस तरह के फजूल काम, नियत करें अल्लाह से, दुआ मांगे कि या अल्लाह पूरे महीने के रोज़े ईमान व इकान के साथ, एहतमाम व इल्तज़ाम के साथ, और तकवा और ईमान के साथ हमें पूरे रोज़े रखने की तौफीक दे, हिम्मत दे, ताकत दे, सेहत और सलामती दे। एक दिन बीमार हो जाएं या किसी वजह से छूट जाए रोज़ा, तो ये हदीस नबवी भी है, और ये तवातर के साथ ये साबित है कि अगर कोई जानबूझ के रमज़ान का एक रोज़ा छोड़ दे, वो सारी उम्र रोज़े रखे, वो फजीलत नहीं पा सकता जो इस एक रोज़े की है। अच्छा बुखारी साहब, मुझे एक चीज़ बताइएगा कि कई लोगों का कॉन्सेप्ट है कि अगर वो रोज़े नहीं रख रहे हैं, और जी उनको बीपी डाउन का मसला है या कोई भी चीज़ का मसला है, तो कि जो हम किसी को पैसे दे देंगे, वो हमारी मतलब वो राशन या चीज़ें दे देंगे, तो क्या इस तरह हो सकता है? ये पॉसिबल है? ये तो है, इनको तो मरीज़ वाला सफ़र, अगर कोई मरीज़ है, सच्चा मरीज़ हो, हकीकी, उसके लिए रुखसत है, वो अयाम उखर में बाद में पूरे करे, और मुसाफिर के लिए भी वो कज़ा कर सके। आपको ज़रूरी सफ़र आ गया, आप कसर रोज़े को छोड़े और उसके बाद पूरा कर लें, वो फजीलत मिल जाएगी। लेकिन जो शौकिया बीमार हो जाते हैं, या छोटी सी बात में मैं थक गया था, उठा नहीं गया, ये नहीं है, ये आपको एहतमाम करना पड़ेगा। कहाँ से फिर रमज़ान नसीबों से मिलेगा? आप ज़रा पलट के देखिए, सारे जो अहबाब, आप भी और सब, ये नात खान हमारे दोस्त हैं, या जो माशरे में हमारे भाई बहन सुन रहे हैं,
کہ کتنے ہی لوگ ہیں جن پہ یہ رمضان طلوع نہیں ہوا اور وہ قبروں میں چلے گئے، ہمارا سال چھوڑ گئے، اپنے گھر خالی ہو گئے، اور ان کے بچے اور ساتھی اور ان کی بیویاں اور بھائی اور اہل خانہ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے رمضان میں اکٹھے تھے، آج ساتھ تو یہ اگلے سال جانے سب کو اللہ آپ کو سلامتی دے، پوری امت پاکستان سلامت رہے، ہمارے عالم اسلام میں جہاں جہاں قرۂ ارض میں مسلمان ہیں سب پہ اللہ خیر کرے۔ تو یہ ان فضیلتوں کو، ان ساعتوں کو ضائع نہ کریں، یہ ہیرے سے زیادہ قیمتی ساتھ ہیں، یاد رکھیں، نیت کریں، پورے روزے رکھنے کی دعا کریں، ایک دن پورے مہینے کی شب چاند رات کو نیت کریں، اور پھر ہر روز صبح جب روزہ آپ سحری بند کریں اور افطار وہ پھر نیت کریں، ہر روز دوسرے کی، تیسرے، چوتھے، 8ویں رمضان کا روزہ اختیار کرتا ہوں، وَبِصَوْمِ غَدٍ نوی۔ تو یہ جو نیت ہے نا، اس میں معنی کے اعتبار سے تھوڑا مشکل اشکال ہے، اس لیے کہ میں غدن ہوتا ہے کل کے دن کو، تو ہم آج کے دن کر رہے ہوتے ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ یہ غلطی نہ کریں، آپ یہ لکھیں کہ دل میں قصد کریں، نیت کے لیے لفظوں کا ضروری ادا کرنا بھی ضروری نہیں ہے، قصد آپ کا یہ ہے کہ میں اللہ کی رضا کے لیے رمضان کا واجب روزہ 8واں یا کل 9واں ہوگا وہ رکھ رہا ہوں، واجب قربتاً اللہ، یہ دل میں قصد کر لے۔ تو اس اعتبار سے سحر اور افطار دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، سحر کے وقت روزہ بند کریں، سورہ انا انزلنا پڑھیں، حضور علیہ السلام کی مسنون دعائیں پڑھیں، اپنی مشکلات کی آسانی مانگیں، اور افطار کے وقت تو اللہ رب العزت بندے پہ اتنا مہربان اور کریم ہوتا ہے کہ جو بھی دعا آپ افطار کی مانگیں خصوصیت کے ساتھ اللہ کی گڑ گڑا کے کہ مالک تیری خاطر، تیری رضا کی خاطر کھانا پینا ترک کیا، بھوکا رہا، آنکھ ناک کان سب کا روزہ رکھا، روزہ پیٹ کا نہیں ہے خالی، بالکل ایسے آنکھوں کا روزہ ہے، کانوں کا روزہ ہے کہ آپ کو لغو بات نہ سنیں، کسی کی چغلی نہ سنیں، کسی کی غیبت نہ سنیں، اپنی زبان کا روزہ رکھیں کہ کسی کی غیبت نہ کریں، کسی کو گالی نہ دیں، کسی کو لڑنے پہ آ جائے تو اس کو یہ کہیں کہ نبی علیہ السلام فرماؤ سے یہ کہیں کہ میں روزے سے ہوں، وہ آپ کو گالیاں دے رہا ہو تو کہ بھائی میں روزے سے ہوں، وہ سمجھ جائے گا کہ یہ کیا صورتحال ہے۔ ایک خاتون، اب میں یہ بہت ہماری بہنیں اور بیٹیاں سن رہی ہیں اور سارے امت مسلمہ سے میں آپ کی وساطت سے التماس کروں گا، ایک خاتون نبی علیہ السلام کے پاس آئی اور انہوں نے کسی کی غیبت کی، کوئی شکایت لگائی یا بات کی، تو کوئی بندہ غیبت ہے، اس کی غیبت ہو گئی، تو سرکار نے فرمایا صحابہ کرام سے کہ لاؤ بھی انہیں کچھ کھانے کے لیے پیش کرو، تو وہ خاتون نے کہا یا رسول اللہ میرا تو روزہ ہے، آپ نے فرمایا کہ ابھی ابھی تم نے غیبت کی ہے نا، ابھی میں تمہیں اس کا اثرات دکھا دیتا ہوں جو خدا نے قرآن میں کہا ہے کہ جب آپ کسی کی غیبت کریں گے بندہ مومن کی یا کسی بھائی کی یا بہن کی، تو وہ ایسے گویا اپنے بھائی کا گوشت کھایا ہے، اس قدر یہ استغفر اللہ، یہ گناہ کبیرہ ہے، ہم جسے بالکل کچھ نہیں سمجھتے۔ اور ایک تشت لایا گیا اور برتن صحابہ کرام لائے، خاتون کے آگے حضور علیہ السلام نے رکھوایا، اسے کہا کہ کیا کرو، کیا کیا تو اس بھائی کے جو مرے ہوئے بھائی کے نا گوشت کے تازہ ٹکڑے نکلے۔ اچھا، استغفر اللہ۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے، اور لوگ بھی سن لیں اور ہماری مائیں بہنیں بھی سن لیں، جو ہمارا ہابی ہے، ہمارا مشغلہ ہے، ہم اسے کچھ سمجھتے نہیں، بیٹھے بیٹھے 100 بندے کی برائیاں کر دیں، 100 بندے کی، اور وہ حضور علیہ السلام فرمایا کہ یہ دیکھو تیرا روزہ کہاں رہا، ٹوٹ گیا نا روزہ، ابھی تازہ گوشت تم نے کھایا ہے۔ تو یہ اس قدر زیادہ اتنا آسان اتنا اس کا گناہ ہے، مطلب یہ روزے کو نبھانا، آنکھوں کانوں سے سارے دن گانے سن رہے ہیں، لغو باتیں سن رہے ہیں، چغلیاں سن رہے ہیں، زبان سے غیبت کر رہے ہیں، نگاہوں سے خیانتیں کر رہے ہیں، تو پیٹ کے روزے کا کیا فائدہ ہے؟ کوئی کسر ہی نہیں چھوڑ رہے اور کہہ رہے ہم نے روزے رکھے ہیں سارے، کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے، آپ سب کو بھی، اور سب جو گھر ہم اپنی اصلاح کریں، یہ توبہ کا مہینہ ہے، ہم توبہ کریں، ہم اللہ سے سچی توبہ کریں، اس سے نیکی کی توفیق مانگے، اس سے اس کی رحمت مانگے، اس کی بخشش مانگے، اس کی رضا مانگے، اپنی اصلاح اعمال کا مہینہ ہے، یہ اپنے آپ کو درست کرنے کا مہینہ ہے۔ بے شک، بہت ہی اچھی بات کی بخاری صاحب آپ نے۔ اسامہ آپ کی طرف آتے ہیں، اب میں چاہوں گی کہ دوبارہ سے جو ہے کوئی کلام آپ سنائیں۔ کرم آج بالائے، کرم آج بالائے، بام گیا ہے، کرم آج بالائے، کرم آج بالائے، بام گیا ہے، کرم آج بالائے،
زباں پہ محمد کا نام آ گیا ہے، زباں پہ محمد کا، اور مداح تب ہے سرکار محشر میں کہہ دے، کیا کہہ دے، وہ دیکھو ہمارا غلام گیا ہے، وہ دیکھو ہمارا، اور مجھے مل گئی ہے دو عالموں کی شاہی، مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی، میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے، میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے، کرم اج بالا بام آ گیا ہے، زباں پہ محمد کا نام آ گیا ہے، کرم اج بالا۔ زبردست، بہت ہی پیارا کلام اور بہت ہی اچھے انداز میں پیش کیا بخاری صاحب۔ کلام جس طرح سے اسامہ پڑھ رہے ہیں تو بڑا اچھا لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ جو لفظ اور جس طرح روزوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، جیسے ہم قرآن سنتے ہیں اس میں نعت بھی ایسی چیز ہوتی ہے کہ جو بڑی دل کی گہرائیوں سے وہ آپ اللہ کے قریب کر دیتی ہے آپ کو۔ قرآن کی مدح ہے، نعت کوئی چھوٹی چیز تھوڑی۔ اور میں آپ سے عرض کروں، اسامہ صاحب ماشاءاللہ لیکچرار بھی ہیں میتھ کمیونیکیشن کے، اچھی آواز ہے، اچھی شخصیت ہے، اور بڑے ڈوب کے پڑھتے ہیں، بڑی اچھی بات۔ یہ نعت جو ہے نا، یہ سب سے پہلے لوگ کہتے ہیں جی حضرت حسان بن ثابت شاعر رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے لکھی، ان سے پہلے جناب ابو طالب علیہ السلام نے نعت لکھی سرکار کی جب آپ چھوٹے، اور میں پیچھے کیا جاؤں، انبیاء نے سرکار کی نعتیں کہی ہیں، آپ بشارت دی ہے جناب ابراہیم علیہ السلام سے لے کے جتنے انبیاء ہیں انہوں نے اپنی اپنی زبانوں میں، انجیل میں، اور آپ دیکھیے کہ توریت میں، اور جناب عیسیٰ علیہ السلام نے یأتی بعدہ نبی اسمہ احمد، یہ نعتیں شروع سے چل رہی ہیں۔ اور سب سے بڑی نعت قرآن کے ہر دوسرے پیج پہ میں عرض کروں، میں الحمدللہ طالب علم ہوں، قرآن کا خدا کی توفیق اور رحمت سے اللہ کا احسان ہے، قرآن کے ہر پیج پہ حضور علیہ السلام کی نعت ہے، اور قرآن وہ نعت ہے جو اللہ نے اپنے حبیب کی شان میں کہی ہے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، یہ یاد رکھیے، یہ میری آپ کی وساطت سے میں علماء امت سے بھی اپیل کر رہا ہوں، قرآن خدا کی کہی وہ نعت ہے جو انہوں نے اپنے حبیب کی شان میں کہی ہے، اور جا بجا نعت کے موتی بکھرے ہیں، حضور کی مدح سرائی ہے ہر پیج پہ، لیکن اس کے لیے دل چاہیے، آنکھیں چاہیے، وہ احساس چاہیے، وہ عشق چاہیے جس میں آپ جانچ کر سکیں کہ خدا نے کیا کیا کہا، اور ایک نہیں کئی نعتیں ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں ہر پیج پہ نعت ہے، یاد رکھیے۔ یہ تو اللہ رب العزت نے پھر شعراء نے جو حصہ ڈالا، اور یہ بخشش کے لیے ادھر قلم چلتے ہیں، میری عرض سنیے، آپ کوئی نبی علیہ السلام کی شان مبارک میں کوئی شعر کہیں یا لکھیں یا نعت کی آپ نیت کریں، یہ بھی نیت ہے روزے کی طرح، نماز کی طرح، کہ میں نعت لکھوں گا سرکار کی مدح، مالک مجھے توفیق دے۔ میں اپنی نماز میں دعا کرتا ہوں یا اللہ شعر و سخن کی توفیق عطا فرما، یہ بھی رزق ہے، یاد رکھیں یہ رزق ہے، رزق صرف روٹی پیٹ بھرنا نہیں ہے، اچھی اولاد، اچھے دوست، یہ بھی رزق ہوتا ہے خدا کی طرف، یہ مائل ہوتا ہے۔ تو یہ شعر و سخن کا رزق بھی خدا کی عطا ہے۔ آپ لکھنا شروع کریں، ایک شعر لکھیں، آپ کے کاغذ نے کرتاس پہ، یہ کرتاس کہتے ہیں عربی میں کاغذ کو، قلم نے اس پہ چلنا ہے، اس کی سرسراہٹ سے مدینے میں خبر ہو جاتی ہے کیونکہ نعت لکھا، یاد رکھیے، زبردست، بہت ہی یاد رکھیے، وہ وہاں خبر ہو جاتی ہے۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے تاریخ میں جناب
जो एक रुबाई बलग अल-उला बिकमाले कशफत दुजा बिजमाले, ये हसनत जमीओ खिसाले, ये जो रुबाई है शेख सादी अलैह रहमा की, सादी शिरादी अलैह रहमा रिजवानुल्लाह अलैह, उनकी रुबाई है ये शोरा आफाक। और ये वो रुबाई है जो दुनिया की आलम इस्लाम में हर मस्जिद पर, हर महराब में, हर मिंबर पे पढ़ी जाती है, हर ख़त्म में, फातिहा शरीफ में, इसाले सवाब में, मस्जिदों में, महराबों पे अजानों के बाद इसको आपने पढ़ना है। ये ऐसी शोरा फाक रुबाई है। रुबाइयाँ और भी बहुत सी हैं कि बेशुमार रुबाइयात है, बहुत सारी मुसद्दस, बड़ी नाज, बड़ी हम लोगों, इसको इतनी पजीराई क्यों मिली पूरे आलम में? इस शेख सादी अलैह रहमा की ये रुबाई की इतनी अहमियत और फजीलत क्यों है? इसलिए कि आप सरकार ने लिखी 3 मिसरे लिखे, बलग अल-उला बिकमालिही, शायरी की बात चल रही, नात लिखने की बात चल रही, कशफत दुजा बिजमालिही, हसनत जमीओ खिसार, 3 लिखे और चौथा रुबाई 4 मिसरों की है। शेर 2 मिसरों का, रुबाई 4 मिसरों की, मुसद्दस 6 मिसरों की, और मुखम्मस भी एक चीज़ है, वो 5 मिसरों की होती है, याद रखिए। तो ये मैं भी कभी कभी तवा आजमाई करता हूँ इस मामले में, अल्लाह की तौफीक से सरकार के नाते अल्हम्दुलिल्लाह लिखी हैं। लेकिन वो जब 3 मिसरे लिखे तो चौथा मिसरा शायान शान, उस वज़न का, उस शान का, उस अदब के एतबार से उस लेवल का नहीं आ रहा था। तो परेशान है कि मेरी रुबाई मुकम्मल नहीं हो रही। तो ख्वाब में सरकार की ज़ियारत हुई, जो आपने कहा ना दर्शन, सलीम साहब ने लफ्ज़ यूज़ किया, हमारे ज़ियारत का लफ्ज़ ज़्यादा खूबसूरत है, उनकी ज़ियारत की प्यास की बात करें तो वो कदमों में गिर गए कि सादी परेशान हो, या रसूलल्लाह मैं कुर्बान जाऊँ, सरकार आप मेहरबानी फरमाए, मैंने आपकी शान में एक रुबाई लिखी है और चौथा मिसरा, परेशानी ये है कि चौथा मिसरा उस पाए का, उस लेवल का, उस अजमत का नहीं मिल रहा। तो फरमाया अच्छा तो सुनाओ तो क्या है? तो बलग अल-उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही, फरमाया कि लिखो सल्लु अलैहि व आलिही। माशाअल्लाह, ये सरकार ने मुकम्मल की है रुबाई। और उसकी बिना पर ये देखिए कि फिर शेख सादी शिरादी की जो इज्जत की मेराज जो उन्हें मिली है, जो नसीब हुई है, वो क्या है? हत्ता के गज़वा तबूक में सरकार ने बाकायदा जब हमला किया, एक दर्रे में से थे सरकार, आपने भी एक शेर उसमें पढ़ा है जो रिज्ज़ कहते हैं, जैसे रिज्ज़ पढ़ना, मुखालिफ के सामने जाके फ़ख्र मुबाहात करके अल्लाह की तौहीद का तज़किरा करना। तो हमला हुआ और ऊपर से वो दर्रे में तांग घाट, नीचे से असहाबा का मजमा था और वो ऊपर कसरत की तादाद में फतह मक्का के बाद ये गज़वा हुआ। तो वो ऊपर से पहाड़ों के ऊपर तीर अंदाज बैठे थे, इतनी तेज़ी से तीर ऊपर से आए कि मजमा जो है ना वो भगदड़ मच गई। तो सरकार 1 इंच नहीं हटे, बल्कि नीचे उतरे, कुमान में तीर जोड़ा और फरमाया अनन नबी ला कज़ब अना इब्ने अब्दुल मुत्तलब, कि मैं वो नबी हूँ जो झूठ नहीं बोलता, मैं इब्ने अब्दुल मुत्तलब हूँ, अब्दुल मुत्तलब का बेटा हूँ। ये शेर पढ़ के, रिज्ज़ पढ़ के तीर चलाए तो सरकार ने जम के जहाद किया। तो ये तो बिल्कुल है। अच्छा, जिस तरह बुखारी साहब पे भी मैं बात करने लगी हूँ, 7 रमज़ान शहादत जनाब फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा बिनते असद की, वो बड़ा दिल कर रहा था कि हम उसका टॉपिक रखें और उसके बारे में बात करें। बेशक हम 8वीं सहरी पर हैं, तो इसमें नाज़रीन हम इस पर भी डिस्कस ज़रूर करने लगे हैं आपके साथ, क्योंकि देखते हैं कि 7 जो रमज़ान है शहादत जनाब फ़ातिमा रज़ी ताला अन्हा बिन असद, उन्हें हमारा सलाम हो, उस पाक बीबी की ज़ात इक़दस पर जिसकी गोद में बैक वक्त रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमामत पलती रही। सैयदा फ़ातिमा बिनते असद मौला अली अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा हैं। उन्होंने ही रसूल अल्लाह को उनकी वालिदा सैयदा आमना की वफ़ात के बाद पाला। शेब अबी तालिब में भी वो कैद रहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाईं। 4 हिजरी को मदीना में आपका इंतकाल हुआ और जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में वो हस्ती जो है वो दफन हुई। 7 को वो दिन था, आज हम सहरी में हैं, पर दिल बार बार यही कह रहा था कि क्यों ना ये तस्करा किया जाए, क्योंकि ये इतना अहम है और हमारी ज़ात से रिलेटेड, हमारे उम्मत मुस्लिमा से रिलेटेड। तो इस पर बुखारी साहब मैं चाहूँगी कि इसकी वजाहत कीजिए। आपने कमाल जिक्र छेड़ दिया और उस मुक़द्दरा इस्मत का, उस अजीम खातून का जिक्र छेड़ा है कि जिनके पाए की शायद कोई खातून हो, इसलिए कि ये पहली हाशमी खातून थी, हाशमिया, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम की ये फूफी भी हैं और चची भी हैं।
یہ مولا علی علیہ السلام کی والدہ جناب ابو طالب علیہ السلام کی زوجہ ہیں. حضور علیہ السلام کے جو دادا تھے جناب عبد المطلب، ان کے سگے بھائی تھے جناب اسد، جی یہ ان کی بیٹی ہیں. ادھر سے بھی ہاشمی حضور علیہ السلام کی دونوں طرف سے طرفین میں سے ہاشمی خاتون ہے، ہاشمی مرد ملا، اور پھر اس سے جو گوہر نایاب نکلا وہ مولا کائنات علی علیہ السلام، یہ وہ خاتون ہے. اور جناب سیدہ پاک آمنہ صلوات اللہ علیہا جو کائنات کی افضل ترین ماں ہے، جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں ہے، ان کی وفات کے بعد سرکار ان کی گود میں آئے ہیں، اور پھر یہ اب سرکار کے ہاتھوں سے قبر میں اتری ہیں. اتنی لمبی رفاقت ہے، کئی سالوں کی بی بی نے پالا ہے. اور نبی علیہ السلام نے بتایا، خود آپ کے قول مبارک ہیں کہ اپنے بچوں کو بھوکا رکھ کے مجھے کھلاتی تھی. یہ وہ ماں جب آ کے کہا نا، کل ان کی ریلت تھی کہ مولا علی نے کہ یا رسول اللہ میری ماں، آپ بیٹھے تھے مسجد نبوی میں، میری ماں فوت ہو گئی، تو آپ نے روتے ہوئے کہا کہ امی بعد امی، یہ لفظ ہے زبان رسالت سے نکلے، امی بعد امی، میری ماں کے بعد جنہوں نے مجھے پالا اور میرے اوپر اثار کیا، اور اپنے بچوں کو پسے پشت ڈال کے ہمیشہ پہلے مجھے کھانا دیا، جو بچہ کچا تھا وہ بچوں کو دیا، میرے بستر بدلتے. سب سے زیادہ میرے اوپر جو مہربان تھی ابو طالب علیہ السلام کے بعد وہ میری چچی، یہ میری ماں تھی. تو یہ شیب ابی طالب میں، جیسے آپ نے بڑا اچھا انٹروڈکشن دیا، شیب ابی طالب میں حضور علیہ السلام کے ساتھ 3.5 سال قید رہی، فاقہ زندگی میں گزارا، پھر ہجرت کی، پھر مدینہ طیبہ میں آئی. بڑی اسلام کی مجاہدہ اور محسنہ تھی، بہت زیادہ ان کی خدمات ہیں. سرکار نے اپنی ابا مبارک کا کفن دیا اور اپنی قبر مبارک میں خود لیٹے، مشایعت جنازہ کیا، جنازہ کے ساتھ چلے، اوپر موجود رہے. اور آپ حیران ہوں گی کہ 70 تکبیرات کے ساتھ جنازہ پڑھا. 4 یا 5 تکبیرات کا جنازہ پڑھا جاتا ہے، 70 تکبیرات. اور وجہ پوچھی صحابہ نے تو فرمایا کہ 70 ملائکہ کی صفیں تھیں پیچھے جنازے میں، اس کے لیے میں نے 70 تکبیرات پڑھی. اتنی شان والی بی بی جس کی ایک گود میں نبیوں کا امام پلا اور دوسری گود میں اسی گود میں ولیوں کا امام پلا. ایک مولا علی بنے امام الاولیاء اور ایک رسول اللہ بڑے امام الانبیاء. اس سے بڑھ کے کون سی خاتون عظمت والی ہوگی جن کو یہ شرف حاصل ہے، لیکن ان کا ذکر کم ہے. بی بی علیمہ سعدیہ نعتوں میں ذکر ہے، ہر جگہ پہ ذکر ہے. ماشاءاللہ انہوں نے جی دودھ پلایا، وہ ایک الگ موضوع ہے. 2 سال سرکار رہے، جس کے ساتھ سال سرکار رہے، اور جنہوں سرکار ان کی گود میں پلے، ان کے پروان چڑھایا، جنہوں نے ساتھ شیب ابی طالب میں قید رہے، ہجرتیں کی، اسلام اولین سابقون اولون میں سے اسلام قبول کیا اور سرکار کے دستے مبارک میں گئے. ان کی کیا شان ہوگی. بالکل. یہاں پر جو ہے ہمارا پروگرام جو ہے اختتام کی جانب ہے. بخاری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ اسی طریقے سے روز آئیں گے اور ہمیں اچھی اچھی چیزیں بتائیں گے. اور یہاں پہ محمد وسیم صاحب آپ کا شکریہ، اسامہ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ سب ہمارے پروگرام کا حصہ بنے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ کل دوبارہ سحری میں آپ سے ملاقات ہوگی، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے انداز کے ساتھ آپ سے بات چیت ہوگی، اور جو سوالات ہیں جو آپ جاننا بھی چاہتے ہیں ان کے جوابات بھی آپ کو بتائے جائیں گے. اور یہاں پہ لینے لگے ہیں ہم آپ سے اجازت. رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال. اللہ نگہبان.